बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टू क्लास आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। हमने आपकी उर्दू की बुक शुरू की हुई है और उसमें हम आज सबक नंबर 18 दोस्ती हो तो ऐसी ये पढ़ेंगे। और सबक शुरू करने से पहले उन्होंने सोची और बताएं में 2 सवाल दिए हैं। अच्छा दोस्त कौन होता है? बच्चों, प्यारे बच्चों, अच्छा दोस्त वो होता है जो मुसीबत में काम आए। क्या आप दोस्तों के काम आते हैं? तो आप जवाब देंगे हाँ, हम अपने दोस्तों के काम आते हैं। क्लासरूम में अगर जमात में उनको कोई पेंसिल चाहिए हो या रबड़ चाहिए हो या और कॉपी चाहिए हो तो हम उसकी इस तरह मदद करते हैं। कि आप जानते हैं कि इंसान और जानवर सर्दी और गर्मी से बचने के लिए ज़मीन पर अपने घर बनाते हैं। अब हम मुश्किल सबक शुरू करने से पहले बच्चों हम मुश्किल अल्फाज के मायने देख लेते हैं ताकि आपको सबक पढ़ने में कोई मुश्किल ना हो। अल्फाज मायने: अस्तबल घोड़े के रहने की जगह को कहते हैं। इत्मीनान सुकून भाड़ा बकरी के रहने की जगह को कहते हैं। और फिर पड़ोसी हमसाए को कहते हैं। और फिर है झांकना, किसी चीज़ के पीछे देखना। कलगी मुर्गे के सर पर लाल रंग का कुदरती ताज, उसको हम कलगी बोलते हैं। इसके अलावा बच्चों सबक में जो भी मुश्किल अल्फाज आएंगे वो आपको बता दिए जाएंगे। दोस्ती हो तो ऐसी। सबक शुरू करने से पहले तलफ़ुज़ देखते हैं। कलगी, दाना, धुनका, भाड़ा, अस्तबल, इत्मीनान, पड़ोसी और झांका। अब सबक की पढ़ाई कर लेते हैं। एक बहुत खूबसूरत मुर्गा था, सुनहरी पर, उसके सुनहरी पर यानी पीले कलर के चमकते हुए पर थे, लंबी दुम, सर पर कलगी का ताज यानी सर पर जो मुर्गों के सर पर जो लाल रंग का ताज होता है उसको हम कलगी बोलते हैं। इस खूबसूरत मुर्गे के पास रहने के लिए घर ना था। दाना दुनका चुगने में दिन इधर उधर गुजार देता, यानी दाना जो है ये क्या है, आप लोगों ने पढ़ा है, दाना फील है और धुनका उसका महमल है। इसको हम जोड़कर दाना यानी दाना चुगने के बाद चुगने में इधर उधर दिन गुजार देता, यानी वक्त ज़ाया कर देता। रात को कभी इस शाख पर तो कभी उस झाड़ी में नींद पूरी कर लेता। चंद दिनों में सर्दी बढ़ गई थी। मुर्गा बहुत परेशान था कि सर्दी के ये दिन कहाँ गुजारेगा। इसी परेशानी में वो गांव की तरफ चल पड़ा। रास्ते में बकरी का भाड़ा था। भाड़ा क्या था? बकरी का, याद करें अभी मैंने आपको अल्फाज मायने बताए हैं। भाड़ा है बकरी के रहने की जगह। भाड़े के बाहर आवाज़ लगाई, कुकड़ू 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 कुकड़ू, ये मुर्गे की ख़ास आवाज़ है। बकरी ने भाड़े से झांका यानी भाड़े से देखा। झांकना देखना। बोली, कहो मुर्गे मियाँ कैसे आना हुआ? कि मुर्गे मुन्ना बताओ कैसे आना हुआ, क्या बात है, किस तरह आना हुआ? मेरा घर नहीं है, क्या मैं चंद दिन भाड़े में रह सकता? मुर्गे ने पूछा कि मैं तुम्हारे घर में कुछ दिन रह सकता हूँ, मेरा घर नहीं है, मेरा भाड़ा तो पहले ही तंग है। वो बोली कि मेरा तो भाड़ा जो है, मेरा जो घर है वो पहले ही बहुत छोटा है, तुम कहाँ रहोगे? बकरी ने जवाब दिया। मुर्गा आगे बढ़ा। कुछ दूर घोड़े का अस्तबल था, यानी घोड़े के रहने की जगह थी। अस्तबल के करीब पहुंचकर मुर्गा चलाया। घोड़े के घर के करीब नज़दीक पहुंचकर मुर्गा चलाया। मुर्गा बोला, चलाया यानी ऊंची आवाज़ में बोला, कुकड़ू कुकड़ू अपनी आवाज़ में। घोड़ा अस्तबल के दरवाज़े पर आया। बोला, मुर्गे मियाँ आज कैसे याद किया? मुर्गे मियाँ के किस तरह तुम्हें आना हुआ, ठहरें और बताएं। बकरी ने मुर्गे को क्या जवाब दिया? बकरी ने मुर्गे को ये जवाब दिया कि मेरा भाड़ा तो पहले ही तंग है, तुम कहाँ रहोगे? अच्छा बच्चों, इसमें ना सबक भी है आप लोगों के लिए कि हर काम जो है हमें अपना टाइम पर करना चाहिए, टाइम पर अपना पढ़ना चाहिए। क्योंकि इस तरह अगर हम टाइम ज़ाया करेंगे, जैसे देखो ये मुर्गे का घर नहीं था लेकिन उसने गर्मियों में इधर उधर टाइम ज़ाया किया
اور اپنا گھر نہیں بنایا، اور جب سردی آ گئی تو پھر اسے مشکل پیش آئی اور وہ پریشان ہو گیا۔ پھر وہ لوگوں کے گھروں میں ادھر ادھر اپنے کبھی وہ پہلے بکری کے گھر گیا، پھر گھوڑے کے گھر گیا کہ مجھے رہنے کے لیے کچھ دن جگہ دے دو، کیونکہ باہر سردی بہت ہے۔ اور اس میں بچوں آپ لوگوں کے لیے یہ لیسن ہے اس سبق میں کہ ہمیں اپنی پڑھائی ٹائم پر کرنی چاہیے، اور ادھر ادھر ٹائم ضائع کرنے کی بجائے اپنا ٹائم جو ہے وہ پورا پڑھائی کی طرف رکھنا چاہیے، نہ کہ فضول کاموں کی طرف۔ اچھا، پھر یہ ہے کہ گھوڑا، یہ دیکھو گھوڑا اپنے گھر کے باہر اس کو بتا رہا ہے، اور یہ مرغا اس سے پوچھ رہا ہے کہ کیا میں تمہارے گھر میں رہ سکتا ہوں؟ لیکن جو گھوڑا کہتا ہے کہ میرا تو گھر پہلے ہی بہت چھوٹا ہے، اور میرے بچوں اور میرے لیے گھر بہت چھوٹا ہے، اور اس لیے میں تمہیں نہیں رکھ سکتا۔ اچھا، وہ کہتا ہے میرے پاس سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں ہے، یعنی میرے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، کیا میں چند دن یعنی کچھ دن استبل میں گزار لوں، استبل میں رہ لوں؟ مرغے نے پوچھا۔ میرا استبل تو میرے اپنے بچوں کے لیے کافی نہیں، یعنی چھوٹا ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی چھوٹا ہے، تم کہاں رہو گے؟ گھوڑے نے جواب دیا۔ مرغا مایوس ہو گیا، نا امید ہو گیا، اسے لگا کہ کوئی اس کی مدد نہیں کرے گا۔ اچانک اسے اپنے دوست خرگوش کا خیال آیا، ایک دم سے اسے اپنے دوست خرگوش کا خیال آیا، بھاگا بھاگا یعنی دوڑا دوڑا خرگوش کے پاس پہنچا یعنی خرگوش کے پاس گیا۔ خرگوش اسے دیکھ کر خوش ہو گیا، خرگوش جو تھا وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہو گیا۔ پہلے دانہ دھنکا دیا، پھر پوچھا، دانہ دھنکا یعنی اسے پہلے کھانا کھلایا، پھر اس سے پوچھا۔ یعنی یہ دیکھو بچوں، سچا دوست وہ ہوتا ہے، وہ تو اس کے دوست نہیں تھے، اور انہوں نے اپنے گھر سے باہر ہی اس کو کہہ دیا کہ ہمارے گھر میں جگہ نہیں ہے۔ اور یہ سچا دوست اس کا دیکھو کہ اس نے اسے پہلے بہت خوش ہو کر اس سے ملا، پھر اسے اپنے گھر لے گیا، اور گھر آ کر اس نے اسے پہلے کھانا کھلایا، پھر اس سے پوچھا کہ مرغے بھائی آج آپ پریشان کیوں دکھائی دے رہے ہیں، کہ آپ بہت پریشان دکھائی دے رہے ہیں، میرے پاس اپنا گھر نہیں ہے۔ مرغے نے جواب دیا کہ میرے پاس اپنے گھر نہیں ہے، اس سردی میں کہاں رہوں گا؟ مرغے نے کہا، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ پریشانی کی کیا بات ہے کہ اس میں فکر مندی کی کیا بات ہے؟ میرے گھر کے قریب ہی اپنا گھر بنا لو، میرے گھر کے پاس ہی اپنا گھر بنا لو، گھر بنانے میں تمہاری مدد کروں گا۔ پھر خرگوش نے اطمینان سے جواب دیا، یعنی سکون سے جواب دیا۔ مرغا اس بات پر خوش ہو گیا۔ دونوں نے محنت کر کے ایک مضبوط گھر بنایا۔ دوست تو وہ پہلے ہی تھے، اب پڑوسی بھی بن گئے تھے، یعنی پڑوسی یعنی ہمسائے بھی بن گئے۔ یعنی بچوں، اس لیسن میں ہمیں یہ سبق دیا گیا ہے کہ پہلے تو ہمیں اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے ادھر ادھر کی باتوں میں یا کھیل کود میں، اور جو ہمارا ایم ہے، جو ہم پڑھنا چاہتے ہیں، تو اسی میں ہمیں اپنا ٹائم ٹیبل ایسا بنانا چاہیے کہ کھیلنے کے ٹائم پر کھیلیں اور پڑھنے کے وقت پڑھیں۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا ہے، آپ کو یہ لیسن دیا ہے کہ جو سچے دوست ہوتے ہیں وہ مصیبت میں کام آتے ہیں۔ یہ دیکھو، جو باقی تو بکری اور گھوڑے نے تو اس کی مدد نہیں کی، لیکن خرگوش کیونکہ اس کا سچا دوست تھا اور اس نے اس کی مدد کی، اور اسے اس کے ساتھ اس گھر بنانے میں اس کی مدد کی، اور پہلے اس کو کھانا کھلایا، پھر اس کے بعد اس سے پوچھا کہ تم پریشان کیوں ہو، پھر اس کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کی۔ یہ ہوتے ہیں سچے دوست۔ اچھا، یہ دیکھیں کہ مرغا ہے اور یہ خرگوش کھڑا ہوا ہے۔
یہ دونوں دوست آپس میں مل کر باتیں کر رہے ہیں، اور اس میں ہم نے اس سبق سے ہم نے کیا لیسن لیا بچوں؟ ہم نے سیکھا کہ دوسروں کی مدد کرنا نیکی کا کام ہے۔ اچھا دوست وہ ہوتا ہے جو مشکل وقت میں کام آتا ہے۔ دیکھا؟ ٹھہریں اور بتائیں، خرگوش نے مرغے کو کس جگہ پر گھر بنانے کی تجویز دی؟ خرگوش نے مرغے کو اپنے گھر کے قریب یا اپنے گھر کے نزدیک گھر بنانے کی تجویز یعنی مشورہ دیا۔ تجویز کس کو کہتے ہیں؟ مشورہ دیا۔ اچھا بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میرا لیسن پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا لائک شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور پھر دو بچے میرا لیسن یہ فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہوں سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔ اور یہ سارا اس کی ریڈنگ اور جتنے بھی اس بک کے لیسن ہیں میں سارے ڈسکرپشنز میں دے چکی ہوں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔